अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालबात। आज हम उर्दू अदब का हिस्सा गज़ल शुरू करने जा रहे हैं। इस सिलसिले में जो हमारे पहले शायर हैं उनका नाम है वली दकनी। वली दकनी की पहली गज़ल पढ़ने से पहले हम वली दकनी के हालात ज़िंदगी और उसकी शायरी के बारे में थोड़ा सा देखते हैं कि वो किस किस्म के शायर हैं। वली दकनी 1668 में औरंगाबाद में पैदा हुए। वली के असल नाम के बारे में इख्तलाफ पाया जाता है, ताहम अक्सरियत के मुताबिक उनका नाम मोहम्मद वली या शाह वली उल्लाह है। वली उनका तखल्लुस है और वली दकनी के नाम से ज़्यादा मशहूर हैं, मगर अदबी दुनिया में उन्हें वली गुजराती, वली अहमदाबादी और वली औरंगाबादी भी कहा जाता है। वली ने तकरीबन 20 बरस तक औरंगाबाद में ही तालीम हासिल की। बाद अज़ां वो मज़ीद तालीम के लिए अहमदाबाद चले गए, जो उस ज़माने में अलूम फ़नून का महवर व मरकज़ था। यहाँ आकर शाह वजीहुद्दीन अलवी के मदरसे में दाखिल हो गए। तहसील इल्म के बाद वतन वापस आकर मश्क शेर व सुखन में महव हो गए, यानी शायरी करने लगे। वली ने 1744 में वफ़ात पाई और अहमदाबाद में दफन हुए। वली दकनी को वली दकनी को रेख्ता का मौजद, उर्दू का चासर और गज़ल का बाबा आदम भी कहा जाता है। अज़ीज़ तलबात, वली दकनी उर्दू शायरी के बाबा आदम कहलाते हैं, यानी उर्दू गज़ल को के सबसे पहले शायर जो हमें नज़र आ रहे हैं बाकायदा, वो वली दकनी हैं। वली सूफ़ी मंश इंसान थे और ख़ानका नशीन थे। तसव्वुफ़ से लगाव की बिना पर ही वली ने पहली मरतबा 1700 में शहनशाह औरंगज़ेब आलमगीर के अहद में दिल्ली का सफ़र इख्तियार किया। यहाँ आकर वली की मुलाकात मियाँ सादुल्ला गुलशन से हुई, जो फ़ारसी ज़ुबान के बहुत अच्छे शायर भी थे। वली ने सादुल्ला गुलशन से मुतासर होकर उन्हें अपना कलाम सुनाया, तो शाह साहब ने वली को सलाह दी कि ये सब मज़ामीन जो फ़ारसी में बेकार पड़े हैं, इनको रेख्ता में शाहजहानाबाद के मुहावरे के मुताबिक काम में लाओ। यानी कि उनका कहना ये था कि जितने भी मज़ामीन उर्दू फ़ारसी गज़ल में हैं, उनको उर्दू ज़बान में दिल्ली के रोज़मर्रा की ज़बान और मुहावरे के मुताबिक इस्तेमाल करो। वली दकनी को सादुल्ला गुलशन का ये मशवरा बहुत भाया और उन्होंने अपनी शायरी को, जो कि एक ख़ास इलाके तक महदूद थी, मकामी हैसियत से आगे बढ़ाकर उसमें वुसअत व इज़ाफ़े किए। 1720 में जब वली का दीवान दिल्ली पहुंचा, तो उसे बेहद पजीराई मिली और यही शुमाली हिंद के तमाम शोरा के लिए नमूना बना। वली ने मसनवी, कता, रुबाई और दीगर असनाफ़ शायरी में तब्बा आज़माई की, लेकिन गज़ल उसकी ख़ास पहचान बनी। वली का कलाम अगर हम देखें तो सादा है, साफ़ है, फसी है। उसमें कहीं कहीं आपको पुरानी उर्दू जो के वो अल्फाज जो आजकल हम तर्क कर चुके हैं वो नज़र आते हैं। सादगी और सलासत है, सफाई और रवानी है, निशातिया पहलू है। और वली की गज़ल में जो हमें सबसे नुमायाँ रंग जो है वो दिखाई देता है, वो है जमाल परस्ती। अब यहाँ पे हम वली की पहली गज़ल जो है वो पढ़ने जा रहे हैं। इसमें शायर कहता है, तुझ लब की सिफ्त लाले बदख्शां सु कहूँगा, जादू हैं तेरे नैन गज़ालां सु कहूँगा। आम तौर पर जब उर्दू गज़ल की तशरीह की जाती है तो हर शेर की अलग अलग तशरीह की जाती है, और उर्दू गज़ल में कुछ गिने चुने मज़ामीन हैं जिनको तकरीबन हर शायर ने अपने शायरी में उनको इस्तेमाल किया है। तो जब हम गज़ल की तशरीह करते हैं तो उसमें उसका एक बाकायदा पस मंज़र जो है वो बयान किया जाता है। उसके बाद शेर की तशरीह की जाती है और हवाले के अशार लिखे जाते हैं। अगर आप इस तरह से आपको अशार याद करने मुश्किल लगते हैं, तो आप उस उर्दू गज़ल के जो 5-6 मज़मून हैं जिन पे तकरीबन हर शायर बात करता हुआ आपको नज़र आएगा, उनसे मुतल्लिक़ 2-2 शेर अगर आप याद कर लें तो आप हर तशरीह में उसे कोट कर सकती हैं। अब यहाँ पे जो पहला शेर हम पढ़ने जा रहे हैं उसमें महबूब के हुस्न जमाल का तज़किरा जो है वो किया गया है। आप उर्दू लाज़मी में गज़ल को पढ़ चुकी हैं और उसमें आपने देखा कि जो शायर है वो कुछ चंद एक मौज़ूआत हैं जिन पर बार बार इज़हार ख़्याल करता नज़र आता है। उनमें से एक मौज़ू महबूब का हुस्न जमाल भी है, यानी कि महबूब का हुस्न जमाल ऐसा मौज़ू है जिस पर तकरीबन हर शायर ने इज़हार ख़्याल किया है।
اور ہر شاعر کی یہ کوشش رہی ہے کہ وہ اپنے محبوب کو زیادہ سے زیادہ حسین، زیادہ سے زیادہ خوبصورت بنا کر آپ کے سامنے پیش کرے۔ یہاں پہ اس شعر میں بھی شاعر نے اسی موضوع کو لیا ہے اور ذکر کیا ہے محبوب کے لبوں کا، اور ان کو تشبیہ دی ہے بدخشاں کے لال سے۔ بدخشاں جو ہے وسط ایشیا کا ایک شہر ہے جہاں کے لال اور یاقوت جو ہیں وہ مشہور ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ جو لال اور یاقوت یہاں پر پائے جاتے ہیں وہ کہیں اور دکھائی نہیں دیتے۔ تو یہاں پہ وہ شاعر یہ کہتا ہے کہ ویسے تو بدخشاں شہر کے جو لال اور یاقوت ہیں ان کا حسن اپنی جگہ پر لاجواب ہے، لیکن جو میرے محبوب کے لب ہیں وہ اس قدر حسین اور خوبصورت ہیں کہ اس کے سامنے بدخشاں کے لال بھی ماند پڑتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ جیسا کہ ایک شاعر نے غالب نے اسی موضوع کو اس طرح سے بیان کیا ہے: کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رقیب، کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رقیب، گالیاں کھا کے بے مزہ نہ ہوا۔ شعر کے دوسرے مصرعے میں شاعر نے محبوب کی آنکھوں کا ذکر کیا ہے، اور اس میں وہ کہتا ہے: جادو ہیں تیرے نین غزالاں سو کہوں گا، یعنی تیری جو آنکھیں ہیں وہ اس قدر حسین، خوبصورت اور جادو بھری ہیں کہ وہ ہرنوں سے بھی زیادہ، ہرن کی آنکھوں سے بھی زیادہ خوبصورت دکھائی دیتی ہیں۔ غزالہ جو ہے وہ ایک ہرن ہے، اور اس کی آنکھوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کی آنکھ بڑی حسین اور خوبصورت ہوتی ہے، لیکن یہاں بھی شاعر نے یہ کہا ہے کہ محبوب کی جو آنکھیں ہیں وہ ہرن کی آنکھوں سے بھی زیادہ حسین اور خوبصورت ہیں، اور وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ دیکھا جائے تو کہتا ہے کہ محبوب کا جو اوور آل حسن و جمال ہے، اس کی جو خوبصورتی ہے وہ اس کے سامنے جو ہے ان چیزوں کے سامنے ماند پڑ گئی ہے کہ وہ اپنی جگہ پہ اس قدر خوبصورت اور حسین ہے کہ کسی چیز کو بھی اس کے ساتھ وہ تشبیہ جو ہے وہ نہیں دے سکتا۔ تو یہاں پہ ہم حوالے کے اشعار میں لکھیں گے: تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو ثبات، فیض احمد فیض کا۔ تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو ثبات، تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے۔ اس کے علاوہ ہم اس میں لکھ سکتے ہیں: ان کی آنکھیں یہ کہہ رہی ہیں عدم، ان کی آنکھیں یہ کہہ رہی ہیں عدم، ہم پہ تصنیف ایک کتاب کرو، ہم پہ تصنیف ایک کتاب کرو۔ غزل کا دوسرا شعر ہے: دی بادشاہی حق نے تجھے حسن نگر کی، یوں کشور ایران میں سلیماں سوں کہوں گا۔ پچھلے شعر میں بھی ہم نے دیکھا کہ سوں کا لفظ استعمال ہو رہا ہے، جو کہ سے جسے آج کل ہم سے بولتے ہیں، تو یہ پرانی اردو تھی جو آج کل متروک ہو چکی ہوئی ہے، جس کو ہم چھوڑ چکے ہوئے ہیں۔ اس دوسرے شعر میں شاعر یہ کہتا ہے کہ محبوب جو ہے، اس میں بھی اس نے محبوب کی خوبصورتی اور حسن و جمال کا تذکرہ کیا ہے، اور شاعر یہ کہتا ہے کہ محبوب جو وہ ہے وہ حسن نگر کا بادشاہ ہے، یعنی کہ جتنے بھی دنیا میں حسین لوگ ہیں ان سب میں سب سے خوبصورت وہ کہتا ہے کہ میرا ہی محبوب ہے۔ اس کے بعد اس نے محبوب کی جو بادشاہی ہے اس کو اس نے تشبیہ دی ہے سلیمان کی بادشاہت سے۔ حضرت سلیمان جو تھے وہ ایک پیغمبر گزرے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑی وسیع و عریض حکومت اور سلطنت سے نوازا تھا۔ جنات، پانی، ہوا، ہر چیز ان کے تابع تھی، اور اس طرح سے دیکھا جائے تو دنیا کی تمام چیزیں جو تھیں وہ ان کے تابع تھیں، اور اتنی بڑی بادشاہت اللہ تعالیٰ نے کسی اور پیغمبر کو نہیں دی۔ لیکن شاعر یہ کہتا ہے کہ ان کی بادشاہت کے آگے میرے محبوب کی بادشاہت جو ہے وہ کہیں بڑھ کر ہے، کہ اسے حسن کی دنیا کا شہنشاہ جو ہے وہ میں کہوں گا، کہ وہ اس قدر خوبصورت اور حسین ہے کہ باقی لوگ اس کے سامنے جو ہیں وہ ہاتھ باندھے غلاموں کی طرح کھڑے نظر آتے ہیں، اور محبوب کا حسن و جمال اپنی جگہ پہ بے حد خوبصورت اور مسلم ہے۔ اس میں چونکہ حسن و جمال کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، تو اوپر بھی چونکہ ہم نے جو شعر کیا اس میں بھی حسن و جمال کا ہی تذکرہ تھا، تو وہ اشعار آپ یہاں پر بھی کوٹ کر سکتی ہیں: آنکھوں والے، کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رقیب، گالیاں کھا کے بے مزہ نہ ہوا، اور تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو ثبات، تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے۔ اس طرح کے اشعار جو ہے وہ آپ یہاں پر کوٹ کر سکتی ہیں، کیونکہ تقریباً وہی موضوع جو ہے وہ شاعر نے یہاں پہ لیا ہے۔ تو کوشش کیجئے کہ آپ
جو چند ایک موضوعات ہیں، جیسے محبوب کا حسن و جمال ہو گیا، جیسے عاشق ہے اس کی صورتحال ہو گئی، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں دنیا کی بے ثباتی کا موضوع ہو گیا، تصوف کا موضوع ہو گیا، یہ 5-6 موضوعات ہیں۔ ان پہ ایک ایک شعر بھی اگر آپ یاد کریں تو آپ کو تشریح میں کوٹ کرنے میں کسی قسم کی کوئی مشکل پیش نہیں آ سکتی۔ تو آج کا لیکچر جو ہے ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں، کل اگلی غزل جو ہے وہ ہم دیکھیں گے۔